أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فعن جابر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وخير الناس أنفعهم للناس. رواه الطبراني. محترم حضرات اور خواتین اسلام، خیر الناس کا جو سلسلہ ہم نے چھیڑا ہے، وہ خوش نصیب لوگ جنہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی زبان سے سب سے اچھے لوگ ہونے کی ضمانت دی ہے، گارنٹی دی ہے، بلکہ یوں کہیے کہ اعزاز عطا فرمایا ہے، ایسے لوگوں کی فہرست اور اس میں آنے والے لوگوں کا ہم تذکرہ کرتے چلے آ رہے ہیں. آج اسی سلسلے کی ایک اور حدیث یا ایک حدیث کا ٹکڑا میں نے آپ کے سامنے پڑھ کر سنایا ہے. قبل اس کے کہ میں اس حدیث کی وضاحت کروں، ایک مسئلے کی وضاحت کر دینا مناسب سمجھتا ہوں کہ امام طبرانی نے اس حدیث کو حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا ہے، اور ویسے ہی دیگر اہل علم نے بھی حضرت جابر کی طرف منسوب کیا ہے، لیکن شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب سلسلۃ الاحادیث الصحیحہ میں اس حدیث کی تخریج کرتے ہوئے یہ بات لکھی ہے کہ یہ حدیث حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے شیخ البانی کو نہیں ملی. اس کے بجائے شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا ہے کہ حضرت سہل ابن سعد ساعدی اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان دونوں صحابہ سے الفاظ کے تھوڑے سے فرق کے ساتھ یہ حدیث روایت کی گئی ہے. بہرحال یہ حدیث ثابت ہے، یہ شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے حدیث کی تخریج کرنے کے بعد لکھا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت اس حدیث کے الفاظ یہ ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا: خیر الناس انفعہم للناس، لوگوں میں سب سے بہتر آدمی وہ ہے جو لوگوں میں سب سے زیادہ مفید ثابت ہو لوگوں کے حق میں. اس حدیث نے ہمارے اور آپ کے سامنے زندگی کے لیے بڑا ہی بہترین ایک ضابطہ دیا ہے. وہ ضابطہ یہ ہے، ہم اور آپ اس دنیا کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کے لیے پیدا کیے گئے ہیں، اور بندگی کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی کے حصول کے لیے اس کے حکم کے مطابق ہم اپنی زندگی گزاریں. لیکن اس عمل کی یا اس مقصد کی تکمیل کرتے ہوئے اس دنیا میں جینے والے لوگ طرح طرح کے ہوتے ہیں. بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ایک طرح سے خود غرض ہوتے ہیں یا ایک طرح سے خود اپنے لیے جینے والے ہوتے ہیں، اور بہت کم لوگ لیکن ایسے لوگ ضرور ہوتے ہیں جن کی زندگی خود کے لیے بھی مفید ہوتی ہے، بسا اوقات ایثار کے درجے میں خود سے زیادہ دوسرے لوگوں کے کام آنے والے ہوتے ہیں. اسلامی شریعت کی نظر میں وہ آدمی جو آدمی دوسروں کا نقصان نہیں کرتا، یعنی خود غرض کا مطلب اپنی خود غرضی میں دوسروں کا نقصان نہیں کرتا، بس اپنے فائدے کی حد تک جیتا اور چلا جاتا ہے، یہ آدمی مومن تو ہے لیکن مثالی مومن، بہت اچھا مومن بندہ نہیں. بہت اچھا مومن بندہ وہ ہے جو اپنے ساتھ دوسروں کا بھلا کرنے کی کوشش کرتا ہے، دوسروں کا فائدہ کرنے کی کوشش کرتا ہے،
اور ہماری اور آپ کی زندگی میں اسلامی شریعت ہم کو ایک اور تعلیم دیتی ہے کہ کبھی دوسروں کا فائدہ کرنے کے لیے آپ کو اگر تھوڑی بہت قربانی دینی پڑے، اپنا کچھ نقصان کرنا پڑے، اگر آپ ایسا بھی کرتے ہیں تو آپ تو اور زیادہ قابل قدر ہیں۔ یہاں ہم تین درجے میں لوگوں کو دیکھ سکتے ہیں۔ ایک وہ لوگ جو لوگ اپنے کام سے کام رکھتے ہیں، ان کو دنیا سے کچھ لینا دینا نہیں، دنیا کا نقصان نہیں کرتے، دنیا کے جو واجبی حقوق ہیں برابر ادا کرتے ہیں، لیکن اس سے آگے کچھ کرنا نہیں چاہتے، وہ واجبی سے معاملات رکھتے ہیں۔ دوسرے نمبر پہ وہ لوگ جو ہمیشہ کوشش کرتے ہیں کہ لوگوں کا بھلا ہو، لیکن اس حد تک کہ اپنا نقصان نہ ہو، لیکن اپنے سے دوسروں کا جتنا بھلا ہو سکتا ہے کریں۔ اور تیسرے درجے میں وہ لوگ جو لوگ اپنے فائدے کے ساتھ ساتھ دوسروں کا بھلا سوچتے ہیں، اور بسا اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ اپنے فائدے کے ساتھ سمجھوتا کر لیتے ہیں لیکن لوگوں کا بھلا کرتے ہیں۔ اسلامی شریعت کی نظر میں یہ ایثار والے لوگ ہیں، اور ان کی سب سے زیادہ فضیلت ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے انصار کی یہ صفت بیان فرمائی، انصاری صحابہ کی یہ فضیلت بیان فرمائی، وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةً، خود ان کی اپنی ضرورت ہو لیکن پھر بھی وہ دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں۔ یہ انصار کا درجہ ہے، اور یہ مومنین میں کامل درجے کے مومنوں کا درجہ ہے۔ اس سے کم تر درجہ کون سا ہے؟ مومن کو ایسا ہونا چاہیے کہ وہ اپنے فائدے کے بعد صحیح لیکن دوسروں کا بھی بھلا چاہنے والا بنے، خود اپنے فائدے کے لیے صرف جینے والا مزاج نہ اپنائیں۔ وہ کوشش کرے کہ مجھ سے چار لوگوں کا بھلا ہو سکتا ہے تو میں ضرور لوگوں کا بھلا کروں۔ سبحان اللہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح مسلم کے اندر بھی یہ روایت آئی ہے، نبی علیہ السلام نے رقیے کا تذکرہ کیا کہ کسی پر پڑھ کر دعائیں پھونک دینا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من استطاع ان ينفع اخاه فليفعل، تم میں سے جو آدمی اپنے بھائی کا بھلا کر سکتا ہے وہ بھلا کرے، جو اپنے بھائی کو فائدہ پہنچا سکتا ہے فائدہ پہنچائے۔ گویا اس حدیث میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہم اور آپ کو بتایا ہے کہ ہم بہت اچھے ہیں اگر اپنے ساتھ دوسروں کو فائدہ پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اور انبیاء علیہم السلام کا سب سے بڑا کارنامہ یہی ہے کہ انبیاء ہوتے ہی ہیں دوسروں کے بھلے کے لیے، اور انبیاء کے بعد امت کے علماء کی یہ ذمہ داری ہے کہ امت کے علماء لوگوں کے خیر خواہ بن کر رہے، اور پھر اس کے بعد سماج کے ہر طبقے کو اسلامی شریعت اس بات کی تعلیم دیتی ہے کہ آپ اپنی ذات سے اور اپنی صلاحیت سے اور اپنے پاس موجود اللہ کی نعمتوں، دولت یا آپ کی سمجھ بوجھ، آپ کی اپنی قوت طاقت جو اللہ نے آپ کو دیا ہے، اس سے دوسروں کا بھلا کریں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقے کی الگ الگ قسمیں گنائی کہ آدمی کو صدقے کا ثواب کن کن کاموں پہ ملتا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے گناتے گناتے یہ بھی کہا، تعین صانعا او تصنع لاخر۔ اللہ کے نبی نے کہا، ایک آدمی کاریگر ہے، کام جانتا ہے لیکن اکیلا کام کر رہا ہے، آپ اگر ہاتھ بٹا سکتے ہیں، وہ کام جانتا ہے لیکن پھر بھی آپ ہاتھ بٹا سکتے ہیں تو ہاتھ بٹائیں، مدد کر دیں اس آدمی کی۔ اور اگر کوئی آدمی پوہڑ ہے، کوئی آدمی بد سلیقہ ہے، کسی آدمی کو کام کا طریقہ نہیں آتا ہے، آپ کو آتا ہے، وہ آدمی کر رہا ہے، آپ اس کو کام کر کے دے دیجئے، بتا دیجئے یہ کام ایسے نہیں، ایسے کیا جاتا ہے۔ گھر کے اندر خواتین کے لیے کتنی پیاری تعلیم ہے کہ آپ اگر گھر میں ہیں، آپ کے گھر کی دیگر کسی خاتون کو کوئی کام نہیں آ رہا ہے، آپ وہ کام اسے سکھا دیں، آپ اپنے آپ کو گھر کے دوسرے افراد کے لیے مفید بنائیں۔ خیر الناس انفعهم للناس، لوگوں میں سب سے بہتر وہ ہیں جو لوگوں کو فائدہ پہنچانے والے بنے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دیے ہوئے اس معیار کے مطابق ہم اور آپ کو سب سے بہتر بننے کی کوشش کرنی چاہیے۔ میں آپ کو یہ بات بتانا چاہوں گا کہ ہم میں سے بہت سارے لوگ دنیا کے اندر بہت سارے کام کرتے ہیں لیکن اس کام کو ہم اپنی روزی روٹی کمانے کا ذریعہ سمجھتے ہیں۔ نیت تھوڑی سی بدل لیں تو ہماری روزی روٹی بھی مل جائے گی، وہیں ہم خیر الناس کے اس طبقے میں بھی شامل ہو سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر ایک دکاندار دکانداری کر رہا ہے، اس کی نیت کیا ہے؟ بھئی دکانداری کر کے میں حلال روزی روٹی کمانا چاہتا ہوں، بہت بڑا کام ہے۔ اسلامی شریعت کی نظر میں حلال روزی بہت بڑی فضیلت والا کام۔ لیکن دکاندار اگر نیت تھوڑی سی اور بدل لے، وہ کیا کرے؟
وہ سوچے کہ میں اپنے محلے کے لوگوں کی ضرورتیں ان کو فراہم کروں گا تاکہ لوگ ادھر ادھر دور نہ دوڑے، ساری ضرورتیں لوگوں کو فراہم کروں گا تاکہ لوگوں کی ضرورتیں بھی پوری ہوں، میرا اپنا بھی فائدہ ہو جائے. اگر ایسا کوئی آدمی سوچتا ہے، نبی علیہ السلام کی اس حدیث کا مصداق بن جائے گا کہ وہ لوگوں کے حق میں مفید بن رہا ہے. ہم میں سے بہت سارے لوگ مثال کے طور پر ڈاکٹر ہیں، ہم میں سے بہت سارے لوگ مثال کے طور پر کاریگر ہیں، ہم میں سے بہت سارے لوگ میکانک بھی ہیں، ہم میں سے بہت سارے لوگ کسی بھی قسم کا کام کاج ہنر جاننے والے، ہم اس کے ذریعے اپنی روزی روٹی کما رہے ہیں. لیکن اگر ہم نیت کر لیں کہ ہماری اپنی روزی روٹی بھی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم اپنے فن، اپنی مہارت یا اپنا جو ہمارے پاس ہنر ہے، اس کے ذریعے سماج کا بھلا کرنا چاہیں گے، تو آپ اور ہم اس فہرست میں داخل ہو سکتے ہیں. یہ کتنا بڑا موقع ہے کہ ہم اور آپ اپنی روزی روٹی کمائیں، ہم اپنا کام کریں، لیکن نیت ہماری سماج کو فائدہ پہنچانے کی ہو جائے، تو ہم نبی علیہ السلام کی دی گئی اس خوشخبری میں شامل ہو جائیں گے، اس طبقے میں شامل ہو جائیں گے جو خیر الناس ہیں، سب سے بہتر لوگ جن کو نبی علیہ السلام نے کہا. ہم میں سے ہر آدمی جانتا ہے کہ ہم بہت کچھ کرتے ہیں، ایسے بہت کچھ کام کرنے کرتے کرتے ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ ہم کہیں ذات کے لیے جی رہے ہیں. اگر تھوڑی سی نیت طلب بدل لیں تو اپنے ساتھ ہم سماج کے بھی خدمت گزار بن جائیں گے. یہ کتنی بڑی سعادت ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو عطا فرمائی. اس موقع پر میں آپ کے سامنے یہ پہلو بھی سامنے لانا چاہوں گا کہ یہ حدیث ہم اور آپ کو سبق یہ بھی سکھاتی ہے کہ ہم سماجی خدمت کے جو کام ہوتے ہیں، سوشل ویلفیئر کے جو کام ہوتے ہیں، این جی اوز جو کام کرتی ہیں، ایسی این جی اوز جو نان پروفٹ، یعنی وہ فائدہ کمانا نہیں چاہتے، وہ لوگوں کی خدمت کرنا چاہتے ہیں، خدمت خلق میں لگے ہوئے ادارے، ان اداروں کے ساتھ جڑنا، ان اداروں کے کام میں خلل پیدا کیے بغیر اس ادارے کے ذریعے لوگوں کو زیادہ سے زیادہ فائدہ پہنچانا، یہ اس بات کی علامت ہے کہ ہم سب سے بہتر لوگ ہیں. ہمارے اپنے سماج میں ایسے کچھ ادارے، ایسے کچھ ہیں جو قابل بھروسہ ہوں اور لوگ معتمد ہوں، جو لوگوں کے ساتھ دھوکہ نہ کرتے ہوں یا لوگوں کے ساتھ کسی قسم کا غلط معاملہ نہ کرتے ہوں. ایسے اداروں کے ساتھ جڑ کر ان کو طاقت پہنچانا، یہ بھی اپنے آپ میں خیر الناس میں شامل ہونے کا بڑا بہترین ذریعہ ہے. خدمت خلق آج ہمارے اور آپ کے دسیوں مسائل کا حل ہے. امت مسلمہ کے سامنے بڑے مسائل ہیں، بالخصوص ملک کی جو صورتحال بنتی جا رہی ہے، اس صورتحال میں لوگوں کے سامنے بڑے اشکالات ہیں، بڑے سوالات ہیں، بڑی پریشانیاں. لوگ پوچھتے ہیں کہ آئندہ کیا ہوگا، کس قسم کی صورتحال ہوگی، ہمیں کیا کچھ دیکھنا پڑے گا. اگر ہم اور آپ ذرا سی ہمت کریں، ذرا سا حوصلہ دکھا کر خدمت خلق پہ نکل جائیں، تو خدمت خلق کے راستے ہم نفرتوں کا مقابلہ کر سکتے ہیں، ہم لوگوں کے دل جیت سکتے ہیں، ہم لوگوں سے تعلقات مضبوط کر سکتے ہیں، ہم سماج کے اندر غربت کا بہت حد تک خاتمہ کر سکتے ہیں، ہم سماج میں بہت ساری بیواؤں یتیموں کے مسائل حل کر سکتے ہیں، خدمت خلق کے ذریعے بہت سارے کام کر سکتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث مبارک، خیر الناس انفعہم للناس، لوگوں میں سب سے بہتر وہ ہیں جو لوگوں کے حق میں سب سے زیادہ مفید ہوں، خدمت خلق کی سب سے اہم بنیاد ہے، اور ہم اور آپ کو اس بات کی ترغیب دیتی ہے کہ ہم لوگوں کے حق میں، سماج کے حق میں خود کو مفید بنانے کی کوشش کریں. حاضرین گرامی، میں نے اپنی اس گفتگو کے اندر بڑی تیزی سے صرف اشارہ کرتے کرتے گزرنے کو مناسب سمجھا کہ ہم کہاں کہاں اپنے آپ کو مفید بنا سکتے ہیں، لیکن اس اختصار کے باوجود میں آپ کے سامنے کہوں، میں نے خود کو سماج کے لیے مفید بنانے والی جو شکلیں ہوتی ہیں ان سب کا احاطہ نہیں کیا، سب کو میں نے سمیٹا نہیں. آپ کے سامنے میں صرف مثالیں دی ہیں کہ ایک مثال کی روشنی میں آپ 10 مثالوں کو آپ خود سمجھ سکتے ہیں. آدمی اپنی زندگی میں یہ طے کر لے کہ میں اپنے آپ کو ایسا بنا کے رکھوں گا کہ مجھ سے سماج کا فائدہ ہوگا. دیکھیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس بات کی تعلیم کہاں کہاں دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ کہا، وَإِذَا اسْتَنْصَحَكَ فَانْصَحْهُ، مسلمان کا یہ حق ہے کہ اگر وہ تم سے مشورہ طلب کرے، خیر خواہی کا مطالبہ کرے، تو تم خیر خواہی کا مظاہرہ کرو، آپ بہتر مشورہ دیں، یہ بھی خود کو سماج کے حق میں مفید بنانے والی بات ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، الید العلیا خیر من الید السفلا، اونچا ہاتھ یعنی دینے والا ہاتھ لینے والے ہاتھ سے بہتر ہے.
نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یتیم کے سلسلے میں کہا میں اور یتیم کی کفالت کرنے والا جنت میں اس طرح ہوں گے دو انگلیاں جوڑ کر. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ بھی سماج کے حق میں مفید بنانے کا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سماج کے حق میں خود کو مفید بنانے کا فائدہ بتایا ہے, اور یہ انفعہم للناس کی تفسیر ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا السعی علی الارملۃ والمسکین, بیوہ عورت یا مسکین یا دوسری روایت میں یتیم کے الفاظ آئے, ان کے مسائل حل کرنے کے لیے دوڑ دھوپ کرنے والا کل غازی فی سبیل اللہ, اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والے کے برابر ہے. آپ دیکھتے جائیں اتنی ساری اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شکلیں بتائی ہیں کہ ہم خود کو سماج کے حق میں مفید کیسے بنا سکتے ہیں, خود کو سماج کے حق میں مفید کیسے بنا سکتے ہیں. یہ اسلام ہم اور آپ کو سکھاتا ہے, اسلامی شریعت کی اس بنیادی تعلیم کو میں زیادہ تفصیل میں گئے بغیر صرف اشاروں میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. ضابطہ یہ ہے کہ آدمی اپنی زندگی میں ایک بات یہ طے کر لے کہ مجھ سے چار لوگوں کا بھلا ہوگا چاہے کسی نہ کسی طرح, اور ایسے بھلا ہوگا کہ میری طرف سے لوگوں کا نقصان نہ ہو, لوگوں کو تکلیف نہ ہو, پریشانی نہ ہو, لیکن لوگ خیر کے معاملے میں مجھ سے مستفید ہو سکے. یہ ایک آدمی کو اپنی زندگی میں اپنی زندگی کا مشن بنانا چاہیے. اس حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی سبق سکھایا ہے کہ خیر الناس انفعہم للناس, لوگوں میں سب سے بہتر وہ ہیں جو لوگوں کے حق میں خود کو مفید بنا سکے. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ یہ جو خیر الناس کی فہرست کا ایک اہم طبقہ ہے جو لوگوں کے حق میں خود کو مفید بناتا ہے, اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو اس پر پورا اترنے والا بنائے, سماج کے حق میں, معاشرے کے حق میں, خود اپنے گھر والوں کے حق میں, اپنے خاندان کے حق میں, اپنی ذات سے آگے بڑھ کر دوسروں کے حق میں مجھ کو اور آپ کو مفید بنائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.